समरेश साहब, क्या ईरान अमेरिका बुनियादी इख्तिलाफात अभी भी मौजूद हैं या इन इख्तिलाफात को तय करने का रोड मैप जो है उस पर इत्तफाक कर लिया गया है? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे प्रोग्राम में लिया। मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो डुअल है अमेरिका और ईरान के दरमियान में, ये एक एसिमेट्रिक डुअल है। एक बहुत बड़ी ताकत है जो कि एक सुपर पावर है दुनिया की, और दूसरी जो है वो अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं जो कि बहुत छोटी ताकत है। तो इस तरह की सिचुएशन में जो बड़ी ताकत है जो कि अमेरिका है, वो पूरी कोशिश कर रहा है कि जो वो जंग में हासिल नहीं कर सके वो नेगोशिएटिंग टेबल के ऊपर हासिल कर पाए, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि बार बार हमें नजर आता है कि हम बहुत करीब जा रहे हैं पीस डील के और फिर दोबारा से दूरियां होना शुरू हो जाती हैं। एज ऑफ नाउ जो मेरी असेसमेंट है वो तो ये है कि काफी हद तक ये इश्यूज रिजॉल्व हो चुके हैं, लेकिन इसमें जो अभी बड़ा इम्पेडिमेंट आ रहा है वो एटीट्यूड ऑफ इजराइल, जिसको रोप इन करना, जिसको कंट्रोल करना, वो दैट इज इनकम्बेंट ऑन अमेरिका एंड प्रेसिडेंट ट्रम्प, क्योंकि अमेरिका और इजराइल इकट्ठे जंग में था। आज भी आपने इजराइल जो है वो स्पॉइलर वाला काम कर रहा है। जी जी बिल्कुल। बाकी जो रही बात ये जो है एम्बिग्विटी वाली, हेज वाली, वो मैं समझता हूँ कि इस तरह के, जैसे इश्तियाक साहब ने कहा कि दिस इज समथिंग वेरी वेरी नॉर्मल टू हैपन। ओवरऑल यही इम्प्रेशन है कि काफी हद तक इश्यूज रिजॉल्व हो चुके हैं। पहले एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होगा और 60 डेज सीज फायर को एक्सटेंड किया जाएगा। नॉर्मलसी आएगी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की ओपनिंग के साथ। जनरल साहब, कतर के किरदार के हवाले से आप क्या कहेंगे? गो के इस जंग के आगाज से कतर ने कुछ खास सालिसी के लिए इंटरेस्ट शो नहीं किया था, लेकिन अब अचानक से सालिसी के लिए मुतहरिक होकर सामने आया है, इसकी वजह क्या है? देखिए, ये जो हमारे मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज हैं, जो छोटे ममालिक हैं, उनके पास वसाइल बहुत ज्यादा है और वो रिलाय कर रहे थे अमेरिका के ऊपर, और उनकी होप यही थी कि शायद अमेरिका और इजराइल जो है वो ईरान को सबड्यू कर लेंगे या वीकन कर लेंगे, जिसको वो एज अ थ्रेट देख रहे थे। इसी वजह से इन ममालिक ने अपने जो लैंड के ऊपर, अपनी टेरिटरी के ऊपर बेसिस दिए अमेरिका को, जिनका टोटल मकसद ये था कि वो ईरान के खिलाफ। अब जब वो कली खुल गई है, अब अमेरिका तो वो कुछ अचीव नहीं कर सका जो ये ममालिक एक्सपेक्ट कर रहे थे। बिल्कुल। और अब उन्हें नजर आ रहा है कि अमेरिका आफ्टर जब ये नेगोशिएशंस ये सक्सेसफुल होती हैं, पीस डील होती है, तो ईरान जो है वो इमर्ज होगा एज ए पावरफुल रीजनल कंट्री। सो इस सिचुएशन में ये ममालिक कोशिश करेंगे। अब इस वक्त वो अमेरिका के ऊपर उस तरीके से रिलाई नहीं कर सकते जैसे वो पहले कर रहे थे। जी जी। तो अब उनकी कोशिश होगी कि शुड मैन देयर फेंसेस, और कतर जो है वो थ्रू आउट, इससे पहले भी हिस्टोरिकली रहा है एज ए नेगोशिएटर, और ये जो है वो पीस डील में अपना रोल अदा करता रहा। अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में भी उसने किया। सो मेरा ख्याल है कि उसी तरह की लाइन वो दोबारा से ले रहे हैं। वेयर एज मैं समझता हूँ कि इसमें जो सबसे बड़ा जो क्रेडिट जाता है वो पाकिस्तान को जाता है, जिसने काफी तहम्मुल मजाजी और अपने सफारती कामयाबी की शक्ल में इस पीस डील को स्टेज पर ले आए हैं, जहाँ पे हमें नजर आ रहा है कि साइन होना जो है वो मेरे एक फॉर्मेलिटी रह गई है। तो जनरल साहब, क्या ये तासुर दुरुस्त है कि कतर किसी न किसी हैसियत में और कहीं ना कहीं अमेरिका ईरान तनाज़े का हिस्सा है? डेफिनेटली। देखें, इस वक्त ये जो ममालिक हैं, इसमें एक तो यूएई बहुत ज्यादा क्लियरली इमर्ज हुआ है, जिसने कि अपना पूरा वेट जो है वो इजराइल के साइड पे उसका टिल्ट हुआ, और उसने बल्कि ओपेक को छोड़ा। इसी तरीके से जो कतर है, इसका भी डेफिनेटली एक रोल है। उनके बड़े अच्छे तल्लुकात रहे हैं अमेरिका के साथ, और अब चेंज एनवायरनमेंट में जिसमें नजर आ रहा है कि मिडिल ईस्ट के जो एक नया सिक्योरिटी आर्किटेक्चर बनने के चांसेस हैं, which may be led by Pakistan, supported by China, because ऐसे नजर आ रहा है कि America is going to be de-seated from this region, either totally or partially. तो इस सिचुएशन में डेफिनेटली वो अपनी रीअलाइनमेंट्स आपको नजर आएंगी इस रीजन में। जनरल साहब, वैसे तो बार बार सीज फायर के बावजूद इसराइल के लबनान पर हमले अभी भी जारी हैं, और अभी बैरूत वाले मामले के हवाले से भी खबरें हैं कि बैरूत की जानिब भी इसराइल की पेशकदमी जारी है। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि बैरूत पर इसराइल हमला नहीं करेगा, ना करना चाहिए, लेकिन आपके ख्याल में इसराइल क्या वाकई रुकेगा? और अगर बैरूत पर वो हमला करता है तो फिर इस जंग की पोजीशन क्या होगी? क्या ईरान फिर पीछे हटेगा? क्योंकि
شاید یہ بھی تاثر ہے کہ ایران ابھی تک اس لیے بھی ڈیل نہیں کر رہا کہ اسرائیل کے مسلسل لبنان پر حملے بھی جاری ہیں؟ دیکھیں میم، اس میں یہ جو بھی سچویشن ہے میں دو کریٹیکل ایسپیکٹس ہیں. ایک طرف یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کا اوپن ہونا، جس کے کلوجر کی وجہ سے پوری دنیا کی جو اکانومی ہے وہ افیکٹڈ ہے، اور جو آئل سپلائی چین ہے وہ برے طریقے سے افیکٹڈ. اور دوسرا جو کریٹیکل ایشو ہے وہ ہے لیبنان اور جو اسرائیل کے ایکشنز ہیں. بیکاز ابھی تک پریزیڈنٹ ٹرمپ نے سکسیڈ نہیں کیا کہ وہ نتن یاہو کو کنٹرول کر سکیں. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ان کے ایکسچینج آف ہارش ورڈز ہوئے آن اے ٹیلیفونک کنورسیشن، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہاں تک کوشش کی کہ ڈائریکٹ ٹاکس کی حزب اللہ کے ساتھ تاکہ وہ اس فرنٹ کے اوپر بھی سیز فائر انشور کر سکیں. لیکن وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اس میں خاطر خواہ کامیابی نہیں مل رہی. نتن یاہو جو ہے وہ ابھی بھی اپنی مرضی سے چل رہے ہیں، جبکہ اب پچھلے 2 دن سے یہ اسٹیٹمنٹس آ رہی تھی کہ سنڈے کو لائکلی ہے کہ سگنیچرز ہوں گے. لیکن آپ دیکھ لیں کہ آج کے دن ہی اس نے لیبنان کے اوپر اٹیک، بیروت کے اوپر اٹیک کیے ہیں. تو دیٹ مینس کہ سو فار اسرائیل جو ہے وہ اپنا اسپائلر والے کام میں کامیاب جا رہا ہے، اور امریکہ کے لیے مشکل ہو رہا ہے کہ جو ایران کی کرٹیکل ڈیمانڈ ہے کہ آل فرنٹس کے اوپر سیز فائر ہو، یہ نہیں کہ ایران کے فرنٹ پہ ہو اور بیروت اور لیبنان کے فرنٹ کے اوپر لڑائی جاری رہے. وہ میرا خیال ہے کہ اسرائیل ابھی تک اس ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. جب تک وہ نہیں ہوتا تو ایران جو ہے وہ یہ ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اب امریکہ کے لیے 2 کریٹیکل، ایک طرف اس نے اسٹریٹ آف ہارمز کھلوانا ہے، دوسری طرف اس کے اپنے انٹرنل پریشرز ہیں، اور تیسرا یہ کہ اس نے اسرائیل کو روپن کرنا ہے اور اس کو کنٹرول کرنا ہے. یہ چیلنجز ہیں میرے نزدیک پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے، اور میرا یہ خیال ہے کہ الٹیمیٹلی اسرائیل کو رکنا پڑے گا، اس کے علاوہ آگے پھر ڈیل ہو نہیں سکے گی. ورنہ جنرل صاحب، ایران نے اس جنگ میں ملٹری اسٹرینتھ جو شو کی ہے، آپ کے خیال میں اس جنگ بندی کے بعد مڈل ایسٹ میں ایران کی اس ملٹری اسٹرینتھ کو کیا ایکسیپٹ کیا جائے گا؟ کیونکہ کچھ ممالک ایران سے تحفظات یقینی طور پر ہیں، تو کیا وہ ممالک ایران کی اس ملٹری اسٹرینتھ کو ایکسیپٹ کر پائیں گے؟ آپ کو ایران کہاں پر سٹینڈ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے اپنی ملٹری اسٹرینتھ کے لحاظ سے؟ دیکھیں میم، ایران نے بہت بڑی پرزویرنس شو کی ہے. 47 ایئرز سے انہوں نے آن سلاٹ کا برداشت کیا ہے، جس میں کہ اسیسینیشنز تھیں، سینکشنز تھی، امبارگوز تھے، اور پینیٹریشن تھی بائی ہاسٹائل ایجنسیز. وہ سارا کچھ کرتے کراتے انہوں نے اپنی جنگ کی تیاری بھی کی ہے. تو ورچولی انہوں نے ایک بہت بڑی سکسیس اچیو کی ہے اور ایک اپنا نیشنل ریزالو ڈسپلے کیا ہے. امریکہ کا تو یہ خیال تھا کہ جب وہ سپریم لیڈر کو ڈی کیپیٹیٹ کریں گے تو پورا سسٹم کرمبل ہو جائے گا. ویئرز میں کہوں گا کہ جو ایرانین نیشن ہے وہ سپریم لیڈر کی قربانی کی وجہ سے یونیفائی ہوئی ہے. تو اس ساری سچویشن میں ایک نیچرل کانسیکوینس ہے کہ ایران ایمرج ہوگا ایز اے ریجنل پاور، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ جو باقی ممالک ہیں اس ریجن کے وہ اس پاور سے خائف ہوں گے. لیکن آن دا ادر ہینڈ میں نے جو دیکھا ہے ایرانین اسٹریٹجک تھاٹ کو کہ وہ اینٹی اسلام کی بجائے پرو اسلام ایک واحد ملک ہے جس نے جو ہمارے جو سیکٹس ہیں اس سے ہٹ کے اوور آل جو اسلام ہے اس کے انٹرسٹ کے لیے بات چیت کی ہے. سو میرا خیال ہے کہ جسٹیفائڈ نہیں ہوگا کہ یہ ممالک خائف ہوں ایران سے. ہاؤ ایور اسرائیل کے لیے ڈیفینیٹلی ایک لمحہ فکریہ ہوگا. اس تمام تر صورتحال میں جنرل صاحب آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ پاکستان کا جو کردار رہا ہے یقیناً وہ بہت اہم رہا ہے. جنگ بندی کے بعد پاکستان کا سفارتی کردار آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، پاکستان ایمرج ہوا ہے ایز این ایجنٹ آف پیس، اور پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ہمارا انٹرسٹ تھا کہ ہمارا برادر مسلم ملک ہے جس کے اوپر یہ جارحانہ کاروائیاں شروع ہیں وہ روکنا ہمارے انٹرسٹ میں تھا. دوسرا آپ کے علم میں یہ بھی ہوگا کہ انڈین جرنلز نے خواب دیکھنا شروع کر دیے تھے کہ پاکستان کو وہ 3 ڈائریکشن سے پریس کرے گا، افغانستان کی طرف سے، ایران کی طرف سے، اور انڈیا کی طرف سے. لیکن الحمدللہ پاکستان نے اپنی سپیریئر سفارتکاری کی وجہ سے یہ ان کے خواب جو ہیں وہ چکنا چور کر دیے ہیں، اور ایران نے جو ریزالو شو کیا ہے، ایران نے اپنے آپ کو سبڈیو نہیں ہونے دیا. جو ایک سپر پاور کرنا چاہ رہی تھی ان کو اس نے سکسیس نہیں دی. تو میرے نزدیک پاکستان کے لیے کافی گینفل سچویشن ہوگی اگر یہاں پہ سینکشن لفٹ ہو جاتی ہیں.
ایران سے، جی اور اگر ایران کے ساتھ ٹریڈ جو ہے وہ پرمیسیبل ہو جاتی ہے، تو پاکستان جو ہے اس وقت نہ صرف اکنامک چیلنجز فیس کر رہا ہے بلکہ انرجی کے چیلنجز بھی فیس کر رہا ہے. تو یہ ساری سچویشن میں ہمیں ہماری اکانومی کو بہت بہتر بوسٹ مل سکتا ہے اگر ہم ایران کے ساتھ ٹریڈ کر رہے ہوں. اس کے علاوہ میں ایک اور چیز کا ذکر کرنا چاہوں گا، اور وہ جی ہے جو پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ ہے، ہوں چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. چونکہ وہ ٹرمینیٹ ہوتا ہے گوادر پہ، اور چونکہ کہ گوادر جو ہے وہ بہت کلوز پراکسیمٹی میں ہے ایران کے، ایران میں اگر سٹیبلٹی آئے گی، ایران میں اگر پرو پاکستان گورنمنٹ ہوگی، جو کہ امریکہ اور اسرائیل کوشش کر رہے تھے پرو اسرائیل بنانے کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ سی پیک کے جو پراسپیکٹس ہیں اور چانسز ہیں وہ بڑھ جائیں گے رادر دین بالکل کم ہونے بالکل کے.